अजीज़ी तलबा, साकेत ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की जानिब से चलाए जा रहे ऑनलाइन क्लासेस में मैं अजमत अली अंसारी, रीडर उर्दू डिपार्टमेंट, साकेत गर्ल्स पीजी कॉलेज, दहिला प्रतापगढ़, आप सभी का इस ऑनलाइन क्लास में इस्तकबाल करता हूँ। आज का मेरा मौजू है उर्दू मरसिया, मफहूम, माना, अज़ाए तरकीबी, अक़साम मरसिया, मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर की मरसिया निगारी। मैं अपने मौजू का आगाज़ करूं उससे क़िब्ल हमारी एक छोटी सी गुजारिश कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आप तक आसानी से पहुंचते रहे। आइए मैं अपने मौजू का आगाज़ करता हूं। मरसिया की तारीफ, माना और तारीफ। पहला मेरा मौजू है मरसिया का माना और तारीफ। मरसिया ज़बान अरबी के लफ्ज़ रसा से बना है। किससे बना है? रसा। इस लफ्ज़ रसा के माने हैं रोना, मातम करना, इजहार गम करना वगैरह। चूंकि जैसा कि नाम से वाकिफ है कि मरसिया, आमतौर से मरसिया को उस सिन्फ शायरी से जोड़ा जाता है जिसमें गमों का इजहार किया जाए, इजहार गम किया जाए, ताज़ियत की जाए। चूंकि मरसिया उर्दू शायरी की यानी उर्दू शेर व अदब की वो सिन्फ सुखन है जिसमें उमूमन वाक़यात करबला का जिक्र किया जाता है। लफ्ज़ी एतबार से मरसिया लफ्ज़ के माना है इजहार गम करना, मातम करना। अब इससे तो ये बात मुनकशिफ होती है कि मरसिया उस सिन्फ शायरी में कहते हैं, उस सिन्फ शायरी को कहते हैं जिसमें किसी की मौत पर इजहार गम किया जाए, मातम किया जाए, अफसोस जाहिर किया जाए वगैरह वगैरह। लेकिन ये तो मरसिया के लफ्ज़ी माना हुए। उर्दू शेर व अदब की इस्तिलाह में मरसिया की इस्तिलाही माना उसे कहते हैं। मरसिया की इस्तिलाही माना से मुराद ये है कि मैदान करबला में शहीद होने वाले, मैदान करबला में शहीद होने वाले शुहदा की शहादत पर लिखी जाने वाली नज़्म को मरसिया कहा जाएगा। यानी मरसिया सिर्फ उस सिन्फ शायरी को कहा जाएगा जिसमें वाक़यात करबला का जिक्र हो, करबला के शहीदों का जिक्र हो। चूँकि मरसिया उर्दू शायरी की वो सिन्फ है जिसका ताल्लुक एक मखसूस वाक़े से है और वो वाक़या है वाक़यात करबला, करबला का वाक़या, हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का वाक़या, आले रसूल की शहादत का वाक़या। यकीनन उर्दू मरसिया निगारी पर हम जब नज़र सानी करते हैं, नज़र डालते हैं तो हमारे ज़हन और दिल में वाक़यात करबला और करबला का मंज़र हमारी आँखों के सामने आ जाता है, हमारी आँखें अश्कबार होती हैं। क्योंकि और मरसिया की जो निस्बत है वो हज़रत इमाम हुसैन के दीन और इस्लाम की हिफाजत और यजीद के बैत ना करने के वाक़े से मंसूब है। और हज़रत इमाम हुसैन ने मज़हब इस्लाम की बका और तरक्की के लिए और उसकी हिफाजत के लिए सजदे में सर कटाना गवारा कर लिया, लेकिन यजीद की बैत ना की। कहा जाता है, किसी शायर ने कहा है कि दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, सर मिल गया हुसैन की बैत नहीं मिली। तो जाहिर है जिसको ये मरसिया उर्दू शायरी में गज़ल की तरह महज तबात आफरीनी तबीयत को बहलाने का ज़रिया नहीं बल्कि इसका ताल्लुक वाक़यात करबला से है। ये मज़हब इस्लाम की एक तारीख़ भी है। मरसिया उर्दू शायरी की दुनिया में, उर्दू शेर व अदब की इस्तिलाह में सिर्फ और सिर्फ उस सिन्फ शायरी को कहते हैं
جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا کی شہیدوں کا ذکر جس صنف شاعری میں کیا جاتا ہے اس کو مرثیہ کہتے ہیں، اور باقی تمام اور دیگر اشخاص، دیگر اور لوگوں کی موت پر لکھے جانے والی نظم کو شخصی مرثیہ کہتے ہیں۔ حالانکہ مولانا الطاف حسین حالی نے مرثیہ کی تعریف لکھتے ہوئے لکھا کہ زندوں کی تعریف کو قصیدہ کہتے ہیں اور مردوں کی تعریف کو مرثیہ کہتے ہیں، لیکن صرف اتنے سے بات منکشف نہیں ہوتی، اتنے سے بات کنفرم نہیں ہوتی ہے، چونکہ مرثیہ کے جو لفظی معنی ہے وہ لفظ رسا سے بنا ہے، اور رسا کے معنی ہے اظہار غم کرنا، ماتم کرنا۔ تو ظاہر ہے دنیا میں تمام موتیں ہوتی ہیں، روز موتیں ہوتی ہیں، اور موت ایسی چیز ہے اپنے تو اپنے کیا پرائے بھی رو دیتے ہیں، پرایوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اور لوگ اپنوں کی خصوصیات کا ذکر کرتے ہوئے اظہار غم کرتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں، اور یہ آنسو بہانا اور غم کرنے کا جو سلسلہ ہوتا ہے اس کو شاعر شاعرانہ زبان میں پیش کرتا ہے اس کو مرثیہ کہا جاتا ہے۔ لیکن اردو شعر و ادب کی اصطلاح میں، یعنی اردو شعر و ادب کی دنیا جس شاعری کو مرثیہ مانتی ہے اس کا نام اس شاعری میں صرف اور صرف واقعات کربلا کا ذکر ہوگا، باقی اور کسی لوگوں کی موت پر لکھے جانے والے نظم کا نام مرثیہ نہیں کہلائے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ اسی لیے مرثیہ کو جب ہم ٹائپس قسموں میں بانٹتے ہیں تو اردو مرثیہ کی دو قسم ہوتی ہے۔ نمبر ایک شخصی مرثیہ، نمبر دو کربلائی مرثیہ یا روایتی مرثیہ۔ شخصی مرثیہ سے مراد زمانے کے کسی رئیس العصر، زمانے کے کوئی کسی رئیس، سلطان، حاکمان وقت، ماہرین سیاست دان، اہل علم، اہل فضل وغیرہ، مطلب زمانے کا ہر ایک انسان جو کسی اپنی الگ پہچان رکھتا ہے، اگر اس کی موت پر شاعرانہ مطلب اس کی موت پر اظہار غم کرتے ہوئے نظم لکھی جائے تو اس کو شخصی مرثیہ کہا جائے۔ جیسے مہاتما گاندھی کے قتل پر بھی مرثیہ لکھی گئی، اس مرثیے کا میں ایک مصرع پڑھنا چاہوں گا کہ مشرق کا دیا گل ہوتا ہے، مشرق کا دیا گل ہوتا ہے، مغرب پہ شاہی چھاتی ہے، 9 انسانوں کے لیے گاندھی کی ارتھی جاتی ہے۔ تو مہاتما گاندھی کی موت پر بھی مرثیہ لکھا گیا، اور علامہ اقبال صاحب نے بھی اپنے والدہ کی موت پر ایک نظم لکھا جس کو مرثیہ ہی کہا جائے گا، کیونکہ اس نظم کا عنوان ہے والدہ مرحومہ کی یاد میں۔ اور کربلائی مرثیہ سے مراد اس مرثیہ سے ہے جس میں واقعات کربلا کا ذکر ہو۔ اب یہ بات منکشف ہو جائے اگر کہ امتحان میں یہ پوچھ لیا جائے کہ شخصی مرثیہ کسے کہتے ہیں اور روایتی مرثیہ کسے کہتے ہیں اور کربلائی مرثیہ کسے کہتے ہیں، تو سیدھا سا جواب یہی ہوگا کہ ایسی کہ وہ صنف شاعری جس میں زمانے کے کسی انسان، عام انسان کی موت پر، عام انسان یا خاص انسان کسی کی بھی موت پر جو اظہار غم کرتے ہوئے نظم لکھی جاتی ہے اس کو شخصی مرثیہ کہتے ہیں۔ باقی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا یا آل رسول کی موت پر جو نظم لکھی گئی اسے مرثیہ کہتے ہیں، یا واقعات کربلا پر مبنی جو بھی شاعری لکھی گئی اس کو مرثیہ کہتے ہیں۔ اب مرثیہ کے بعد کی بات آتی ہے کہ مرثیہ کی حیت، اسٹرکچر آف مرثیہ، مرثیہ کی بناوٹ۔ مرثیہ کی بناوٹ تو اب آپ جانتے ہیں کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مرثیہ اردو شعر و ادب میں عرب سے آئی، اور ہندوستان میں مرثیہ کی ابتدا دکن میں ہوئی، چونکہ دکن دور قدیم میں ایک ایسا ہندوستان کا ایک ایسا خطہ تھا، علاقہ تھا جہاں پر شیعہ مسلک کے لوگ زیادہ رہتے تھے، اور یہ مرثیہ نگاری، مرثیہ خوانی کو جان سے زیادہ عزیز سمجھتے تھے۔ ہندوستان میں مرثیہ نگاری کی ابتدا دکن میں ہوئی، کیونکہ دکن میں شیعہ مسلک کے لوگ زیادہ رہتے تھے، چونکہ اہل اسلام کے ماننے والوں میں 2 مسلک ہوتے ہیں، شیعہ مسلک اور سنی مسلک۔ تو شیعہ مسلک کے لوگ مرثیہ نگاری، مرثیہ خوانی اس کو اپنی زندگی میں جان سے زیادہ عزیز سمجھتے ہیں، اسی لیے مرثیہ کی ابتدا وہیں سے ہوئی، اور ترقی کرتے کرتے دھیرے دھیرے مرثیہ پورے ہندوستان میں پھیلا۔ یہ الگ بات ہے کہ اردو مرثیہ کو باوقار صنف کے طور پر زمانے میں ایک الگ پہچان دینے والے شاعر کا نام میر بابر علی انیس ہے، لیکن انیس کے علاوہ اور بھی مختلف شعراء نے اپنی کاوش فکری اور زور قلم کے ذریعہ مرثیہ نگاری کو بام عروج پر پہنچایا۔ اردو شاعری کی دنیا میں جب مرثیہ کی ابتدا ہوئی تو اس وقت مرثیے مختصر لکھے جاتے تھے،
मतलब छोटे छोटे बहर में, छोटे छोटे मिसरों में मरसिया लिखे जाते थे और उनके लिए कोई ख़ास शक्ल भी मुकर्रर नहीं थी। जैसा कि आज मरसिया लिखी जाती है, ये क्या कहते हैं, मुसद्दस की शक्ल में, मुखम्मस की शक्ल में। आप मतलब अहद हाजिर में तो ख़ास तौर से मुसद्दस की शक्ल में ही मरसिया लिखे जाते हैं, लेकिन उस दौर में जब मरसिया निगारी की इब्तिदा हुई तो उस वक्त मरसिया का कोई ख़ास हैत मुख्तस नहीं थी, बल्कि शुरुआत में तो गज़ल की हैत में भी मरसिए लिखे गए, फिर उसके बाद 3 मिसरों, 4 मिसरों, 5 मिसरों और 6 मिसरों के बंदों में मरसिया को लिखे गए। ठीक है, ऐसा कहा जाता है, यानी उर्दू दुनिया ऐसा तस्लीम करती है, ऐसा मानती है कि सौदा यानी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, जो कि उर्दू के एक बड़े कसीदा निगार हैं, मरसिया निगारी के लिए उन सौदा ऐसे पहले शायर हैं जिन्होंने मरसिया के लिए मुसद्दस की शक्ल, मुसद्दस की माने ऐसी नज़्म या ऐसी शायरी जिसमें 6 मिसरे का बंद हो, 6 लाइन का स्टंजा बने, उसको मुसद्दस कहते हैं। तो सौदा पहले ऐसे शायर हैं जिन्होंने मरसिया के लिए मुसद्दस की शक्ल का इस्तेमाल किया। और मरसिया गो शायर मीर खलीक और मरसिया गो शायर मीर ज़मीर और मीर खलीक के ज़माने में मुसद्दस को बहुत ज़्यादा मकबूलियत हुई, यानी सौदा ने मरसिया निगारी के लिए मुसद्दस की शक्ल का इस्तेमाल कर दिया। इसके बाद मीर ज़मीर और मीर खलीक दोनों ऐसे शायर हैं जिन्होंने मुसद्दस को बड़ी मकबूलियत अता की। फिर मरसिया के लिए यही शक्ल मखसूस हो गई और अहद हाजिर में इसी का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब बात आती है मरसिया के अज्जाए तरकीबी। तो यहां से भी एक सवाल उठ जाता है कि मरसिया के अज्जाए तरकीबी का तयन किसने किया, मरसिया के कितने अज्जाए तरकीबी होते हैं। आमतौर से इम्तिहान में ये सवाल पूछा जाता है बीए क्लासेस में, बीए में, कि मरसिया के अज्जाए तरकीबी का तयन किसने किया, यानी मरसिया के अज्जाए तरकीबी किसने तय किए। तो मरसिया गो शायर मीर ज़मीर ने मरसिया के अज्जाए तरकीबी का तयन किया और उन्होंने जो मरसिया के अज्जाए तरकीबी बताया वो 8 हैं। नंबर 1 चेहरा, नंबर 2 सरापा, नंबर 3 रुखसत, नंबर 4 आमद, नंबर 5 रज्ज, नंबर 6 जंग, नंबर 7 शहादत, नंबर 8 बेन। चेहरा मरसिया का पहला जुज होता है, चेहरा मरसिया का पहला जुज होता है। इस मरसिया के इस पहले जुज में शायर ऐसे मज़ामीन का जिक्र करता है। मैं बात कर रहा था कि मरसिया के अज्जाए तरकीबी, मरसिया के अज्जाए तरकीबी में जो पहला जुज आता है वो चेहरा। मरसिया के इस अज्जाए तरकीबी में पहले मौजू में शायर ऐसे मौजूआत का जिक्र करता है जिनका ताल्लुक मरसिया से नहीं बल्कि मौसम बहार से, मनाज़िर फितरत से, अपनी शायरी की तारीफ से, हालात हाज़रा की तारीफ से, अपने बुजुर्गों और अपने असलाफ के कारनामों वगैरह का जिक्र होता है। मरसिया के इस पहले जुज में, जिसको चेहरा कहते हैं, इसमें शायर बराह रास्त कोई मौजू नहीं पेश करता बल्कि ऐसे मौजूआत का जिक्र करता है जिनका जो उसकी शायरी की इब्तिदा के लिए ज़रूरी ख्याल किए जाते हैं, जैसे मनाज़िर फितरत का जिक्र, मौसम बहार का जिक्र, अपनी शायराना महारत का जिक्र वगैरह वगैरह। मरसिया के एक मकाम, उर्दू मरसिया के एक चेहरे में मीर अनीस ने अपने बुजुर्गों के असलाफ, अपने बुजुर्गों और अपने असलाफ के कारनामों का जिक्र करते हुए ये बताया था कि था ये नारा कि मोहम्मद का नवासा हूँ मैं, था ये नारा कि मोहम्मद का नवासा हूँ मैं, मुझको पहचानो कि खालिक का सनाशा हूँ मैं, जख्मी होने से न गर्मी से हरासा हूँ, जख्मी होने से न मरने से हरासा हूँ मैं, तीसरा दिन है आज गर्मी का और प्यासा हूँ मैं, चैन क्या चीज़ है आराम किसे कहते हैं, इस पे कुछ शिकवा नहीं सब्र इसे कहते हैं। तो ये मरसिया का अज्जाए तरकीबी में पहला जुज होता है जिसको क्या कहते हैं, चेहरा कहते हैं। दूसरा हिस्सा आता है उसको कहते हैं सरापा। सरापा ये लफ्ज बड़ा जाना पहचाना है, सर आपा, यानी सर से लेकर पैर तक की बनावट को सरापा कहते हैं, सर से लेकर पैर तक की बनावट को सरापा कहते हैं। इसमें ये मरसिया का दूसरा जुज होता है, इसमें मरसिया के हीरो की कदो कामत, खदो खाल और दीगर औसाफ का जिक्र किया जाता है।
اب مرثیے میں ہیرو کون ہوتا ہے؟ چونکہ مرثیے میں واقعات کربلا کی جنگ کا واقعہ ہے، تو ایک طرف اہل اسلام کے ماننے والے ہیں، دوسری طرف غیر اسلام کے ماننے والے ہیں، یعنی ایک طرف یزید کی فوج ہے، ایک طرف اہل اسلام کی فوج ہے. تو اہل اسلام اور یزید کی فوج کے وہ سپاہی جو میدان جنگ میں جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، انہیں ہیرو کہا جاتا ہے، چاہے وہ یزیدی فوج کی سپاہی ہو، چاہے وہ اہل اسلام کی فوج کے سپاہی ہوں. پھر اس کے بعد آتا ہے رخصت. مرثیہ کا جو تیسرا حصہ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ رخصت. مرثیے کے اس تیسرے جز میں ہیرو کو میدان جنگ میں جانے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لیتے ہوئے دکھایا جاتا ہے. چوتھا حصہ جو ہوتا ہے وہ آمد. آمد کے معنی ہوتے ہیں آنا. آمد کے معنی آنا. مرثیے کا یہ چوتھا جز جو ہوتا ہے، اس جز میں ہیرو کے گھوڑے پر سوار ہو کر شان و شوکت کے ساتھ میدان جنگ میں آنے کے منظر کی منظر کشی کی جاتی ہے. اسی ذیل میں گھوڑے اور اسلحوں کی تعریف بھی مبالغہ آمیز انداز میں کی جاتی ہے. مرثیے کے پانچویں جز کو کیا کہتے ہیں؟ رجز کہتے ہیں. یعنی زیادہ میں پانچواں جو آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ رجز. اس کو کیا کہتے ہیں؟ پانچویں حصے کو کیا کہتے ہیں؟ رجز کہتے ہیں. پانچویں حصے کو رجز کہتے ہیں. مرثیے کے رجز میں کیا ہوتا ہے؟ ہیرو اپنے خاندان کی تعریف، اپنے بزرگوں کے کارنامے کا ذکر کرتا ہے، جنگ کے معاملات میں اپنی مہارت اور بہادری کا بیان بھی کرتا ہے. اسی طرح سے اسی حصے میں دشمن فوج کے پہلوان کہ جس پہلوان سے مقابلہ ہوتا ہے وہ بھی اپنی اور اپنے اسلاف کی بہادری کا ذکر کرتا ہے. مرثیے کا کیا اجزاء ترکیبی میں چھٹواں جو حصہ آتا ہے وہ ہوتا ہے جنگ. مرثیے کا یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یزید کی فوج سے یا کسی ایک سپاہی سے جنگ کرتے ہوئے منظر کی منظر کشی کی جاتی ہے. یہ مطلب مرثیے کا یہ وہ جز ہوتا ہے اور ایک اہم ایسا جز ہوتا ہے جہاں پر واقعات جنگ کے معاملات، جنگ کے منظر کا ذکر کیا جاتا ہے. شاعر مرثیہ کے اجزاء ترکیبی کے اس حصے میں یعنی جنگ والے حصے میں اپنا پورا زور قلم صرف کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اس کا مقصد جو ہے، اس شاعر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی قلم سے میدان کربلا میں رونما ہونے والے ہر چھوٹے بڑے واقعات کو ایسے پیش کر دے کہ وہ منظر آنکھوں کے سامنے آ جائے. مرثیے کے اجزاء ترکیبی میں جو ساتواں حصہ آتا ہے وہ ہوتا ہے شہادت. شہادت مرثیے کا یہ ساتواں اجزاء ترکیبی میں ساتواں حصہ جو جس کو شہادت کہتے ہیں، اس میں ہیرو کو میدان جنگ میں داد شجاعت دیتے ہوئے بالآخر دشمنوں کے ہاتھ سے زخمی ہو کر شہید ہو جانے کے منظر کو پیش کیا جاتا ہے. مرثیے کا یہ حصہ بہت ہی مؤثر ہوتا ہے. اس میں شاعر اپنا پورے زور قلم صرف کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو کہ شہادت کے منظر کو جتنا مؤثر انداز میں پیش کیا جائے گا سامعین اور قارئین پر اتنا ہی زیادہ اثر پڑے گا. مرثیے کے آخری جز کو بین کہتے ہیں، یعنی بین کے معنی ہوتا ہے اظہار غم کرنا. مرثیے کے آخری جز کو بین کہتے ہیں. مرثیے کے اس آخری جز میں اس منظر کی منظر کشی کی جاتی ہے جب ہیرو کی لاش پر اس کے اعزاء اور اقربا خصوصاً عورتیں اس کی خوبیوں کو بیان کر کے اظہار غم کرتی ہیں، ماتم کرتی ہیں. مرثیے کے اجزاء ترکیبی میں یہ 8 ہوتے ہیں جن کا تعین میر ضمیر نے کیا. اب آئیے ہم پہنچتے ہیں میر ببر علی انیس کی مرثیہ نگاری موضوع پر. میر ببر علی انیس کی مرثیہ نگاری. میر انیس کی مرثیہ نگاری
میر انیس کی مرثیہ نگاری. میر انیس ہماری زبان اردو کے ایک مشہور اور معروف مرثیہ گو شاعر ہیں. حقیقت تو یہ اگر کہیں تو یہ ہے کہ میر انیس اور اردو مرثیہ لازم اور ملزوم ہیں. میر انیس اردو کے وہ مرثیہ گو شاعر ہیں جس نے اپنی کاوش فکری زور قلم کے ذریعہ صنف مرثیہ کو مقام بلند عطا کیا. میر انیس اردو مرثیہ نگاری کے ایک قادر الکلام مرثیہ گو شاعر ہیں. انہوں نے میر انیس کے مرثیوں کی جو سب سے بڑی خوبی ہمیں متاثر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے مرثیوں کے ذریعہ واقعات کربلا کو پیش کر کے، مطلب میر بابر علی انیس نے اپنی مرثیہ نگاری کے ذریعہ واقعات کربلا کو پیش کر کے ہندوستانی مسلمانوں کا رشتہ مذہب سے جوڑ دیا. یعنی میر انیس کے مرثیوں میں واقعات کربلا کو جس انداز سے پیش کیا گیا ہے، اس واقعات کربلا کو سن کر، دیکھ کر، پڑھ کر ہر ایک عام انسان کے دل میں جذبہ ایمانی زندہ ہوتا ہے، جذبہ ایمان زندہ ہوتا ہے، اور ہر ایک مومن حضرت تاجدار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح سے اپنی جان کو مذہب اسلام کے نام پر قربان کرنے کا جذبہ رکھتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ میر انیس نے اپنی مرثیہ نگاری کے ذریعہ ہندوستانی مسلمانوں کا رشتہ مذہب سے جوڑ دیا. میر انیس کو اپنی مرثیہ گوئی پر فخر تھا، اسی لیے وہ بڑے فخر سے کہتے بھی ہیں کہ عمر گزری ہی اسی دشت کی سیاہی میں، پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. میر انیس کی مرثیہ نگاری کی جو خوبیاں ہم کو متاثر کرتی ہیں اس میں پہلی بات ہے واقعہ نگاری. میر انیس کے مرثیوں میں واقعہ نگاری میر انیس کی مرثیوں کی جان ہے. یعنی میر انیس کے مرثیہ نگاری کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو اس میں جو چیز ہم کو سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے وہ ہے واقعہ نگاری. میر انیس نے اپنے مرثیوں میں میدان کربلا میں رونما ہونے والے ہر چھوٹے بڑے واقعات کو اس انداز سے پیش کیا ہے کہ ہر وہ واقعہ ایسا لگتا ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے وہ منظر پیش کیا گیا ہے. یعنی میر انیس نے میدان کربلا میں جن واقعات میدان کربلا کے واقعات کو اپنے مرثیوں میں جس انداز سے پیش کیا گیا ہے، ان واقعات کو جب ہم مرثیہ پڑھتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ واقعات ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہے ہیں. میر انیس کی مرثیہ نگاری میں جذبات نگاری کی بھی بڑی اہمیت حاصل ہے. میر انیس نے اپنے مرثیوں میں جذبات نگاری کی بھی عمدہ مثالیں پیش کی ہیں. انہوں نے خوشی رنج، ملن اور ہجر، جو بھی مطلب جذبات جیسے ہوتے ہیں، ان جذبات کو جس انداز سے پیش کیا ہے اس کا ذکر اردو مرثیہ نگاری کے تاریخ میں میر انیس کے علاوہ کہیں اور نہیں ملتی ہے. میر انیس کی مرثیہ کی زبان بھی ہم کو متاثر کرتی ہے، کیونکہ ان کی شاعرانہ زبان وہی ہے جس کا تعلق عام مرثیہ گو عام انسانوں سے ہے. میر انیس نے اپنی مرثیوں میں جس زبان کا انتخاب کیا وہ زبان یقیناً ان کی مرثیہ نگاری کو مقام بلند عطا کرتی ہے. میر انیس نے اپنی کاوش فکری زور قلم کے ذریعہ مرثیہ کو جن بلندیوں تک پہنچایا، اردو شعر و ادب رہتی دنیا تک فراموش نہیں کر سکتا. میر انیس کی مرثیہ نگاری یقیناً اردو مرثیہ نگاری کی تاریخ میں ایک اہمیت کی حامل ہے. اور میر انیس نے اپنی کاوش فکری میر انیس نے اپنی مرثیہ کی نگاری کے ذریعہ اردو مرثیہ نگاری کو جس مقام تک پہنچایا، اردو شعر و ادب رہتی دنیا تک میر انیس کے احسانات کو فراموش نہیں کر سکتا. اب میر انیس کی مرثیہ نگاری کے بعد میر انیس کی مرثیہ نگاری میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ہم کو متاثر کرتی ہیں. وہ یہ بھی ہے کہ میر انیس نے مبالغہ یعنی صنعت کا بھی استعمال کیا ہے. میر انیس نے اپنے مرثیوں میں مناظر فطرت کا بھی استعمال جس طریقے سے مناظر فطرت کو جس انداز سے پیش کیا ہے اس سے ان کے مرثیوں کا حسن دوبالا ہو جاتا ہے. میر انیس کے مرثیوں میں مناظر فطرت کی دلکش تصویریں بھی ملتی ہیں. کھاں کھاں کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا تھا، موتیوں سے دامن صحرا بھرا ہوا. میر انیس نے اپنے مرثیوں میں منظر نگاری کو بھی بڑی خاص جگہ دی ہے. انہوں نے گرمی کی شدت اور دھوپ کی تپش وغیرہ کے منظر کو بھی بڑے اچھا انداز سے پیش کیا ہے. ایک گرمی کی شدت کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر،
गर्मी से मुस्तरिब था ज़माना, ज़मीन पर भुन जाता था, गिरता था जुदाना ज़मीन पर। मीर अनीस की मरसिया निगारी की अहमियत को तस्लीम करते हुए प्रोफेसर मसूद हसन रिजवी साहब कहते हैं कि मीर अनीस ने मरसिया गोई और मरसिया खानी दोनों को तरक्की की उस मंजिल पर पहुंचा दिया जहां पर अब तक कोई ना पहुंच सका। मीर अनीस की मरसिया निगारी के बाद अब मैं उर्दू के एक अहम तरीन शायर मरसिया के मिर्ज़ा दबीर की मरसिया निगारी का जिक्र भी मैं करना चाहूँगा, चूँकि उर्दू मरसिया निगारी में दो बड़े नाम है, एक मीर बबर अली अनीस, दूसरा मिर्ज़ा सलामत अली दबीर। और दबीर की मरसिया निगारी के मुतालिक मैं इज़हार ख्याल करूँ उससे मिर्ज़ा दबीर की मरसिया निगारी, मिर्ज़ा दबीर की मरसिया निगारी के तारीख में मीर अनीस के बाद जिस शख्सियत का नाम आता है उसका नाम मिर्ज़ा दबीर है। चूँकि मिर्ज़ा दबीर 7 साल की उम्र में अपने वालिद मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन के साथ लखनऊ आए। लखनऊ के शाराना माहौल में मिर्ज़ा दबीर की परवरिश हुई। लखनऊ में मिर्ज़ा दबीर को ज़मीर जैसा माहिर उस्ताद मिला, जिसने मिर्ज़ा दबीर की शायराना सलाहियत को निखारने में अहम रोल अदा किया। मिर्ज़ा दबीर की मरसिया निगारी की महारत का अंदाज़ा हमें इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने लगभग 3000 मरसिये लिखे। सलाम, नौहे और रुबाइयात इसके अलावा हैं। मिर्ज़ा दबीर के ज़रिया लिखे गए बेशतर मरसिये उस ज़माने की लखनवी शायरी की नुमाइंदगी करते हैं। उस ज़माने में मतलब ये कि मिर्ज़ा दबीर के जो मरसिये हैं उस ज़माने के फ़नी मेयार पर खरे उतरते हैं। मिर्ज़ा दबीर की मरसियों की ज़ुबान मुश्किल पसंद है। मिर्ज़ा दबीर ने लखनवी शायरी में अपने मरसियों में लखनवी शायरी की रिवायत से मुतासर होकर रियायत लफ्ज़ी, सनाए बदाएँ, ज़ाहिर ज़ेबाइश व आराइश पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था। और इसे मतलब मजमूई तौर पर मैं ये कह सकता हूँ कि मिर्ज़ा दबीर उर्दू मरसिया निगारी के एक अहम शायर हैं, लेकिन इनका मकाम उर्दू मरसिया निगारी में वो है जो मीर अनीस के बाद आता है। इन्हीं अल्फाज के साथ आज मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। मुझे यकीन है मेरा ये लेक्चर आपके लिए मुफीद होगा। आप इसे सुने, पढ़ें, समझें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिले सभी नोटिफिकेशंस।